کھانسی ہے، ایک ہوتی ہے اعصابی کھانسی، بلغمی کھانسی۔ جب زبان کا رنگ سفید ہو اور بلغم کچی آئے، آنکھیں بھی سفید ہوں، پیشاب بھی کثرت سے آئے، اکثر یہ بچوں کو ہوتی ہے اور کھانستے کھانستے الٹی آ جاتی ہے، کالی کھانسی اس کو کہتے ہیں۔ اس کھانسی کا بے حد آسان اور گھریلو نسخہ کہ وہ بچہ جس کو اتنی کھانسی ہے، مونگ پھلی اگر کھا سکے تو یہ کھائے۔ مونگ پھلی ایسی چیز ہے کہ 2 دن یہ مونگ پھلی کھانے سے کبھی تیسرے دن پھر کھانسی نہیں ہوتی، اتنا آسان علاج اس کھانسی کا۔ یہ کہتے ہیں کھانسی بلغمی۔ اس کا اب نسخہ بھی لکھ لیں، بہت نسخہ اس کا آسان ہے۔ تو اس میں کیا ہے، تخم پیاز، ٹھیک ہے جی، تخم پیاز 50 گرام، دار چینی، یہ لکڑیوں اور مسالے کے اندر ہوتی ہیں دار چینی، یہ 50 گرام، ایک کاکڑا سنگھی اس کو